ٹھیک، یہ تربیت تھی حقیقت میں اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تقوی کے منافی نہیں ہے، یہ تقوی کے خلاف نہیں ہے، یہ ان کا عین تقوی ہے، ان کی طہارت ہے، ان کی اچھے سوچ کی دلیل ہے کہ اس طرح کے جو نوجوان لڑکے اور لڑکیاں ہوتی ہیں وہ اگر شادی کا اظہار کریں، اگر وہ شادی کا مطالبہ کریں ماں باپ سے یہ کہہ کر کہ ان کے جذبات کو ختم نہیں کرنا چاہیے یا ان کو مرعوب نہیں کرنا چاہیے، ان کے جذبات سے کھیلنا نہیں چاہیے کہ شادی کی بات کرتا ہے، شادی کا مطالبہ کرتا ہے، شادی کی جلدی لگی ہے، نہیں، ان کے جذبات سے کھیلنا نہیں چاہیے، جلد از جلد شادی کر دینی چاہیے، لڑکا اس قابل ہو جائے کہ وہ ایک حد تک اپنے گھر کو سنبھال لے سکتا ہے، اس کے لیے مزید کوئی معاملات نہیں ہے تو شادی کر دینی چاہیے، خامخواہ کی 25 سال کی رٹ نہیں لگانی چاہیے۔